فورس کے رضاکار مندرجہ ذیل فرائض سر انجام دیں گے. مستحق افراد، بے روزگار، مزدوروں کی شناخت تاکہ امداد کا عمل شفاف اور مؤثر رہے. راشن کی تقسیم و ترسیل میں انتظامیہ کی مدد کرنا تاکہ امداد بر وقت پہنچ سکے. اشیاء کے لیے گودام کی فراہمی، قرنطینہ کے قیام اور اس کی دیکھ بھال میں انتظامیہ کی مدد کرنا تاکہ وہاں قیام پذیر افراد کی بہتر دیکھ بھال کی جا سکے. گھروں میں قائم قرنطینہ پر پہرہ دینا تاکہ ان کی ضروریات پوری کی جا سکیں. ہسپتالوں اور عوامی جگہوں پر سماجی رہنمائی اور شعور کی آگاہی. کارکنوں کی نقل و حمل میں مدد فراہم کرنا. کرونا وائرس کے مشتبہ کیسوں کے علاقے اور مشتبہ کیسز کو ٹریک کرنا اور پتہ لگانا. ذخیرہ اندوزی، مہنگائی، ملاوٹ، اصولوں کی خلاف ورزی، انتظامیہ کی منمانی کی نشاندہی. عوامی اعلانات اور جنازے کے انتظامات. لاک ڈاؤن کے نفاذ میں مدد. کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کا حصہ بننے کا طریقہ، پاکستان سٹیزن پورٹل پر رجسٹریشن کروائیں. کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کا رجسٹریشن فارم پر کریں. جیو میپنگ کے ذریعے اپنا پتہ درج کریں اور وزیراعظم رضاکار کا حصہ بن جائیں.